بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیز طالبات السلام علیکم. آج جماعت ششہ میں آپ لوگوں کا گیارہواں لیکچر ہے اور آپ لوگ الدرس الثانی یعنی الحدیقت کے الفاظ کے معنی کر چکے ہیں. ان الفاظ کے معنی کو میں ایک دفعہ پھر آج ریوائز کروا دیتی ہوں تاکہ آپ لوگ ان کو اچھے طریقے سے یاد کر لیں اور کل انشاء اللہ العزیز ہم اس کا لیسن کریں گے. جیسا کہ آپ کے سامنے ہیں الفاظ کے معنی: صدیقن دوست، رسالتن حد، حدیقتن پارک یا باغیچہ، ذہبا وہ گیا، الا طرف، اتلتن چھٹی، کتبا اس نے لکھا، واصفہ اس مرد نے صفت بیان کی، کیفا کیسے یا کیا، قضیتو میں نے گزارا، امس سے گزشتہ کل، بعیدتن دور، نزہتن سیر، سیارتن کار یا گاڑی، اشجارن درخت، اظہارن پھول، مساعن شام، رجعنا ہم واپس آئے، طیورن پرندے، لعبنا ہم نے کھیلا، فارحنا ہم خوش ہوئے، مسرورین خوش و خرم، حاضراتن سرسبز و شاداب، لاعبین کھیلنے والے، ساعتن گھنٹے، تزورو آپ دیکھیں، زمانن وقت، آئزن بی. عزیز طالبات یہ آپ لوگوں کے لیے آج مشکل نہیں ہونے چاہیے اس لیے کہ میں آدھے آدھے کر کے آپ کو پہلے بھی کروا چکی ہوں. آج صرف ریویژن کے لیے ہیں تو اس کو آرام سے بڑے توجہ سے کریے گا تاکہ کل آپ لوگوں کو لیسن سمجھنے میں مشکل نہ ہو. کل تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.